أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آيات كاغلا ٹکڑا وہ ازواج ہو امہات ہو، اور یاد رکھو نبی کی ازواج تمہاری مائیں، ماں کا اسٹیٹس اسلام نے دیا. اگرچہ یہ تو ہمیں پتا کہ اس سے مطلب یہ نہیں ہے کہ سارے وہ حقوق اور فرائض جو ماں کے ہیں وہ تو نہیں، بنیادی طور پر تو اس لیے کہا گیا کہ جس طرح ماں سے شادی حرام، ازواج نبی سے شادی حرام. باقی اس کا یہ مطلب کوئی تھوڑی کہ ماں سے اگر پردہ نہیں ہے تو ازواج نبی سے بھی پردہ نہ ہو، پردہ باقی. یہ تو مطلب نہیں کہ ہم مرے تو ماں ہماری میراث لے گی، ماں مرے تو ہم میراث لیں گے، تو ازواج نبی سے اعتبار سے ماں نہیں. لیکن بہرحال لفظ ایسا قرآن لے کے آ گئے، ایک نسبت ایسی دے دی کہ یہ تمہاری ماں ہے، اور ان ماؤں سے ایک عجیب بات قرآن نے کہی، یہ جناب خدیجہ طاہرہ تک، ان کے فضائل تک، ان کی تاریخ میں اہمیت تک پہنچنے کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں، وہ یہ کہ انہیں ماں قرار دیا. اور واقعا ان میں سے جس نے اس امت کی ماں بن کے اپنے آپ کو دکھایا بھی وہ خدیجہ طاہرہ. چنانچہ دو بات، خدیجہ طاہرہ کی زندگی میں اللہ کے رسول نے کوئی دوسری شادی نہیں کی، اور خدیجہ طاہرہ کے فوراً بعد کتنا عرصہ رسول زندہ رہے؟ 13 سال. 13 سال میں نہ صرف یہ کہ 10 دوسری شادیاں کی، بلکہ رشتے تقریباً 20 جگہ بھیجے گئے 13 سال بعد کے، اور شروع کے 25 سال جو خدیجہ کے ساتھ گزرے، 13 کو ڈبل کیجئے تو فقط خدیجہ طاہرہ کے ساتھ زندگی گزاری. ایک بات. دوسری بات، ایسی کوئی آیت قرآن کریم نے نازل نہیں کی جب تک خدیجہ طاہرہ زندہ تھی کہ جس میں ذرا سی بھی ازواج نبی کے حوالے سے کوئی سختی ہو، کوئی ڈانٹ ڈپٹ ہو، ذرا سا ان کے کسی عمل پہ ان کو ٹوکا جائے. دیکھیے بہت ہی مشہور روایت، معصوم سے پوچھا گیا کہ سورہ دہر میں اللہ نے جنت کی ساری نعمتیں بتا دی، قرآن بہشتی کا ذکر نہیں ہوا، حتیٰ یہ کہ حوروں کے مقابلے میں، کمپیریٹو بات کر رہا ہوں، بہت ساری کم اہمیت کی چیزوں کا تذکرہ ہو گیا، برتن کیسے بنے ہوئے ہوں گے اور غلام کیسے گھوم رہے ہوں گے، جبکہ باقی جگہ پر جنت کی نعمتوں کے حوالے سے حور کا خصوصی تذکرہ ہوتا. ہم نے تو ویسے حور کے مسئلے کو سمجھا بھی نہیں، چنانچہ ہمارے ہاں یہ ایک مذاق بن کے رہ جاتا، جو باقاعدہ ایک سنجیدہ دعا ہے، زوجنا حور الین یا بحور الین، ہماری دعاؤں میں سے ایک دعا بنایا اسلام. لیکن یہ موقع اس کی تفصیل کا نہیں، معصوم کا جواب ہے کہ فقط اس لیے کہ سورہ دہر ہماری دادی کا تذکرہ آ گیا تھا، اور فاطمہ کے نام کے بعد حوروں کا تذکرہ کرنا یہ شان سیدہ کے خلاف تھا. پروردگار نے کہا اس اہم ترین نعمت کا ذکر نہ کروں گا، فاطمہ کی شان میں ذرا سی کمی نہ آئے. قرآن ازواج نبی کے حوالے سے کئی ایسی آیتیں بتا رہا جو ایک عمومی آیتیں بھی، مگر یہ عام پیغامات بھی جب تک خدیجہ زندہ رہی قرآن میں نازل نہ ہوئے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی ناپختہ ذہن میں یہ خیال آ جائے کہ یہ خدیجہ کے بارے میں آیتیں. سنیے پہلی آیت، ساری آیتیں نہیں پڑھوں گا بطور مثال،
یہ آیت جو اب میں پڑھ رہا ہوں یہ تو ایک گزارش اور درخواست کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، اور یہ درخواست میں ابھی محفل زینبیہ میں کر کے آیا ہوں، آپ سے پھر کر رہا ہوں. آج چھٹی کی رات ہے، آپ فارغ، کل چھٹی کا دن ہے، آپ فارغ. سورہ تحریم قرآن کریم کا 66واں سورہ، اگر موقع ملے تو اس کا ترجمہ پڑھ لیجیے، اور اگر حافظ فرمان علی صاحب کا قرآن یا مولانا مقبول احمد صاحب کا ترجمہ ملے تو سات کے جو حاشی ہیں اس کے واقعات بھی پڑھ لیجیے. 66واں سورہ ہے اور 28ویں پارے کا آخری سورہ، خالی ترجمہ، بہت ساری اہم باتیں آپ کے لیے واضح ہوں گی. ایک آیت، فَعَسَى رَبُّهُ أَن تَلَّقَكُنَّ أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا مِنْكُنَّ. اے ازواج رسول، اگر یہ رسول تمہیں طلاق دے دے تو خدا اسے ایسی بیویاں عطا کرے گا جو تم سب سے بہتر ہوں. ایک آیت آ رہی خدیجہ طاہرہ کی، 25 سالہ زندگی میں یہ آیت نہیں آئی، باقی 13 سالہ بلکہ 10 سالہ زندگی میں ڈھیر لگا ہے آیتوں کا. لیکن اس کے بعد آیت میں یہ بھی آ گیا کہ اچھی بیوی کسے کہتے. میں اس لیے یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ ایک الگ سے بھی ایک پیغام ملے. اگر ایک منٹ ترجمے میں لگے اور آپ کو پیغام مل جائے تو کیا حرج. قرآن کی آیت سنی، اگر رسول تمہیں طلاق دے دے ان تلقکن، تو سنو، اللہ یبدلہ ازواجا، تمہارے بدلے میں ایسی ازواج دے گا، خیرن من کنہ، جو تم سب سے اچھی. اور کیا ہے ان میں اچھائی؟ مسلمات، مومنات، قانتات، تائبات، عابدات، سائحات. 6 باتیں قرآن نے بتائیں، 3 اور 3. سیبات و ابکارا جو کہا، یہ تو گویا ہمارے اعتبار سے جو سب سے اچھی چیز عورت میں اس کو ختم کر دے. کیا کہا قرآن نے؟ ایسی عورتیں ملے جو مسلم ہیں. اچھی بیوی کسے کہتے؟ مسلمات، مومنات. اصول اسلام پر بھی یقین ہو، اصول ایمان پر بھی یقین، لیکن خالی عقیدہ نہیں، عقیدہ پہلے ہے، سب سے اہم. 2 باتیں عقیدے کی بتائی، 4 باتیں عمل کی بتائی، اور 4 باتیں عمل کی بھی تقسیم کر کے بتائی. 2 باتیں بتائی، عورت کی قرآن کی نگاہ میں 6 خوبیاں، 2 کا تعلق عقیدے سے، 4 کا تعلق عمل سے، مگر ان 4 میں سے بھی 2 کا تعلق حرام سے بچنے سے ہے، 2 کا تعلق واجبات کی پابندی سے. بہترین عورت یہ بنی. یہ انگریڈینٹس یا کمپوزیشن ایک عورت کا، عقیدہ اور عمل. عمل بھی 2 حصوں میں، یاد رکھیے، ہمارے یہاں عمل 1 حصے میں بتایا جاتا ہے، یہی تو خرابی. ہمارے یہاں اصول دین کے بعد آتے ہیں فروع دین، فروع دین سارا واجبات کا بیان. چنانچہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بس یہ 2 باتیں کر لو، دین پورا ہو گئے. یہی وجہ ہے فروع دین میں اول نماز، یہ نماز پڑھتا ہے چوری کرتا، نماز پڑھتا ہے غیبت کرتا، نماز پڑھتا ہے لوگوں کا حق مارتا. اس لیے کہ جو دین کا تصور، 5 اصول دین اور 10 فروع دین، اس کے اندر یہ تصور کہیں نہیں ہے کہ حرام سے بھی بچنا. ہمارے یہاں کی فہرستوں میں 1 فہرست کم ہے. ہونا چاہیے اصول دین، عقیدہ، گناہان، کبیرہ اور صغیرہ، حرام سے بچنا، فروع دین، واجبات. جو ہمارے یہاں ایک بڑی خرابی ہے کہ نمازی کے گھر میں بھی ڈش اینٹینا لگا. ہمارے یہاں جو بڑی خرابی کہ جتنے زیادہ حج کر کے آیا اتنا سود کھاتا. وجہ یہی کہ بھائی اس کو جو سبق دیا گیا اس میں اصول دین اور فروع دین کے بعد تیسری کوئی چیز ہی نہیں، تو اپنے اعتبار سے اس نے سوچا نماز پڑھی، رمضان کا روزہ رکھا، 11 مہینے اب جا کے لوگوں سے مال لوٹو کھسوٹو. فروع دین میں کہاں لکھا ہے کہ مال لینا حرام؟ ایک باقاعدہ دین کا اہم حصہ ہمارے یہاں سے غائب ہے. بلکہ عقیدے کے بعد اہم ترین پارٹ، گاڑی کا پورا ڈھانچہ کھڑا ہو اور ٹیلی ویژن کا پورا کھوکا ہو لیکن اہم ترین پارٹ نہیں ہے، نہیں چلے گا. یہ ہمارے یہاں ایک کمی ہے تصور دین کی، لیکن قرآن کو دیکھیں، 6 باتیں کہیں اور کتنے حسین انداز سے، 2 عقیدے، 2 حرام سے بچنے کی، 2 واجبات کی پابندی. مومنات، مسلمات، مومنات، پہلی 2 بات. پھر کہا قانتات، تائبات، اللہ کی فرما برداری کرنے والی اور توبہ کرنے والی. لفظ توبہ کیا مطلب؟ جیسے ہی گناہ ہو جائے فوراً توبہ کرے. تائبات، گناہ سے بچنے کا پیغام مل رہا. فروع دین کے اندر جو چیزیں نہیں ہیں
वो इसमें आ गए। बेपर्दगी, दाढ़ी मुंडवाना, हराम खाना, गइबत करना, हजियत मोमिन, ये सारी चीजें इसमें जमा हो रही। फिर कहा वह आबेदातिन व साहेहात, इबादत करने वाली और रोजा रखने वाली। माह रमजान की शुरू की 7 तकारीर, जिसमें रोजे का पूरा एक निजाम बताया गया था। तो इबादतों से रोजे को अलग करके बताया कि अपनी एक अहमियत है रोजे की। 6 बातें, क्या अज़वाजे नबी तुम हो किस ख्याल में, अगर ये रसूल तुम्हें तलाक भी दे दे तो अच्छी बीवियां मिलेंगी, और अच्छी बीवी वो मुस्लिमा है, मोमिना है, फरमा बरदार है, अल्लाह की गुनाहों से तौबा करने वाली है, इबादत गुजार है और रोजा रखने वाली है। सही बात इन वाप का रहा। सही बात किसे कहते हैं? दुहाजू। मुझे यकीन है कि इस मजमे के 90% के ऊपर से ये लफ्ज गुजर गया होगा, जबकि उर्दू का लफ्ज। सही बात, ऐसी औरत जो पहले से शादी शुदा है, फिर बेवा है या तलाक हो गई, वो अबकारा कुंवारी। कहा कि चाहे वो कुंवारी हो चाहे वो पहले से शादीशुदा हो, ये कोई अहम मसला नहीं। देखिए औरत की खूबी में इस आयत में इसको नहीं माना गया। का असल चीजें मुस्लिमात, मोमिनात, कानितात, तायबात, आबिदात, साहियात, फिर चाहे सय्यबात हो, आबकारा, पहले से शादीशुदा हो कि कुंवारी, वो कोई खास अहमियत नहीं रखती। असल अहमियत इसकी आबिदा है कि नहीं, रोजेदार है कि नहीं, गुनाह से तौबा करने वाली है कि नहीं, अकीदा उसका दुरुस्त है कि नहीं। खास बात दोहराते हुए मुझे अजीब लग रहा, लेकिन चूंकि जो लोग महफिल ज़ैनबिया में थे, अगर वह यहां आ भी गए तो एक मसाइल का एक बड़ा हिस्सा उनको मिल गया, इसलिए मुझे इस तकरार की इजाजत दे दी। और वो ये कि हमारे यहां सबसे बड़ी जो खराबी जिसका नतीजा या खमियाजा या नुकसान बाद में हमारे बच्चों को भुगतना पड़ता, वो ये कि हमारे यहां दीन का तसव्वुर, मैंने कहा ना 3 चीजों के मजमूए का नाम दीन है, अकीदा, हराम से बचना और पूर्व दीन, एक पूरी फेरिस हमारे यहां से गायब है। इसके नतीजे में दीनदार और मजहबी किसे कहा जाता? बस नमाज। जैसे माए आके पूछती, बेटा तेरी शादी करना, तू भी बता तेरी क्या ख्वाहिश। एक तो मां के पास एक क्राइटेरिया या स्टैंडर्ड या मेयार होगा ऐसी बहू लाना, लेकिन चले बेटे से भी पूछ लिया, तो अब बेटे ने कहा कि भाई और सारी चीजें आप जाने, मजहबी होना चाहिए। तो मां जो अपने एतबार से मजहबी लड़की तलाश करती, वो ये देखती है कि भाई नमाज पढ़ती, रोजा रखती, दुआएं बहुत सारी इसको याद है। हमारे यहां मदारिस में भी बहुत सारे ऐसे मदरसे जो खाली दुआएं याद कराते, शब जुमा के अमाल अंजाम देती, मजलिस मातम में बहुत आगे, क्योंकि हम लोग जिस माहौल से ताल्लुक रखते, हर घर में एक अजाखाना होता और होना चाहिए और इंशाल्लाह रहेगा कयामत तक। इसके लिए भी जरूरत कि ऐसी बच्ची हो जो मातम पढ़ सके आजादारी को, यह सारा एक तसव्वुर। चुनाचे मां ने कहा बेटा मैं ऐसी बहू देख के आई कि तू भी देख के खुश हो जाएगा, बड़ी मजहबी, इतनी मजहबी कि बाद में शौहर के गले में उसका मजहब फंदा बन के अटक जाता। हमें चाहिए ऐसी मजहबी जो 17 रकत नमाज पढ़े, वो तो रोजाना 200 रकत नमाज पढ़ती, उसके पास वक्त ही नहीं है शौहर को देखने का। अरे भाई एक तस्वीर है ज़ारा, अहम तरीन दुआ, वो 3-3 घंटे की दुआएं रखती रट के पड़ती, चले वो भी बर्दाश्त कर ले, मगर मजहबी के नतीजे में नमाजी मिली, रोजेदार मिली, बाकायदा दुआएं पढ़ने वाली मिली, मगर यही बेहिजाब है, इसी को खाने की आदत है, इसी को गीबत करने की आदत है, इसी में दुनिया भर के सारे गुनाह भरे। अरे अम्मा तूने मुझे कहां फंसा दिया? तो कहा तुमने मजहबी कहा था, देखो नमाज रोजे में कम नहीं। तो खाली इसका नाम नहीं है मजहबी जो हमारे यहां गलती हो रही है, बच्चे फंसते भी, यानी कई नौजवान मेरे सामने उनकी स्टोरी कि वालिदैन को खास ये कह करके मजहबी लड़की चाहिए, और वालिदैन का जवाब ये है कि बेटा बहुत ढूंढना पड़ा आजकल मजहबी लड़कियां मिलती कहां, लेकिन मिल गई, और ऐसी नाकिस और अधूरी। अगर अगला जुमला जो मैं कहने जा रहा हूं यह ऐसे ही है मजाक के लिए, इसको संजीदा ना समझ, ऐसी नाकिस और अधूरी कि मौला का वो जुमला याद आ गए कि किसी ने आकर कहा मौला मैं आपसे भी मोहब्बत करता हूं लेकिन जो आपका मुखालिफ है उससे भी मोहब्बत करता हूं। मौला ने फरमाया तू काना, या तो बिल्कुल अंधा हो जा या दोनों आंखें रोशन कर ले, ये नहीं चलेगा काना दज्जाल होना। हमें मजहबी के नाम पर कई ऐसे वाकयात सुनने को मिले
کہ وہ اس کانی کانی مذہبی آ گئی. ایک پہلو ہے فروئے دین سب ادا کر رہی ہے, گناہوں کا تذکرہ ہی نہیں. یہ ہمارے خود ہمارے تصور دین میں بھی یہ خرابی اور معاشرے میں بھی یہ خرابی. قرآن نہ صرف یہ کہ یہ بتایا کہ صحیح مذہبی کسے کہتے ہیں, بلکہ حرام سے بچنے کا ذکر پہلے ہے, واجبات کا ذکر بعد میں, تائبات پہلے ہے, عابدات بعد میں. شہید دست غیب کی گناہان کبیرہ کی جلد اول جہاں پہ مقدمہ ہے اس میں یہی بحث آئی کہ واجبات کی پابندی پہلے ہے یا حرام سے بچنا پہلے. اور خلاصہ یہ کہ پہلے حرام سے بچنا ہے پھر واجبات کی پابندی. کلمہ اسلام بھی یہی ہے کہ پہلے لا الہ الا اللہ ہے, لا الہ ہے پھر الا اللہ, آغاز یہی سے ہوتا. پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک بہت سے لوگوں کے ذہن تصور دین واضح نہیں. چنانچہ جتنی عبادتیں رمضان میں ہوتی اس کے بعد سارا سال اس کی کسر نکالی جاتی ہے. گھبرائیے نہیں, میں دوبارہ پرانی تقریروں پہ نہیں جا رہا ہوں آگے بڑھنا, مگر جہاں اس آیت نے ہمیں یہ بتایا کہ اللہ کس عورت کو خیر کہتا, اللہ کے یہاں خیرن منکن نہ کون, نہ یہاں عورت کے مال و دولت کا تذکرہ ہوا, نہ یہاں عورت کے حسن و جمال کا تذکرہ ہوا, نہ یہاں عورت کے غیر شادی شدہ ہونے کا تذکرہ ہوا. یہ آخری لفظ میں تیسری مرتبہ اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ پیغمبر سے کسی نے یہ بھی تو کہا تھا نا کہ اے اللہ کے رسول کب تک اس ضعیفہ اور بڑھیا کا تذکرہ کرتے رہیں گے جبکہ اللہ نے آپ کو اس سے بہتر بیوی عطا کی ہے جو کنواری تھی. اور پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, تم نے نہیں پہچانا میری بیوی خدیجہ کے حق کو, میں نے دنیا کے ہر آدمی کے احسان کا بدلہ اتار دیا مگر خدیجہ طاہرہ کے احسان کا بدلہ نہیں اتار سکا. جب سب نے مجھ سے منہ موڑا اس وقت اس نے آ کے مجھے تسلی اور دلاسا دیا, اپنے مال کو میرے اوپر خرچ کیا, اس کے ذریعے اللہ نے اولاد عطا کر کے میری نسل کو بچایا. تو یہ جملہ جو کہ خاص کہا گیا بطور تانا, تو قرآن نے خاص بتا دیا اس کی اہمیت نہیں. اہمیت ہے مسلمات اور مومنات کی, اہمیت ہے قانتات یعنی فرما بردار اور تائبات یعنی گناہ سے بچنے کی, اہمیت ہے عابدات و صاحیات عبادت گزار اور روزہ رکھنے کی. مگر خالی یہی ایک آیت تو نہیں, دوسری آیت وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. آیت تطہیر سے بالکل پہلے والی آیت, بلکہ اسی کا ایک جز بنا دیا آیت تطہیر کو. البتہ یہ آیت ازواج کے بارے میں, وہ اولاد کے بارے میں. آیت ایک نصیحت, نصیحت آدمی ہر ایک کو کر سکتا, کرنا فی بیوتکن. دیکھیے یہ آیت آج سنیے پیغمبر کے گھر کے حوالے سے, کل کے درس کا موضوع بنے گا آپ کے گھروں کے حوالے سے اور آپ کی بیویوں کے حوالے سے. کرنا فی بیوتکن, کیا کر رہی ہو اپنے گھروں میں جا کے بیٹھو. ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولى, پرانے زمانے کی جاہلیت کی طرح اپنے بناؤ سنگار اور زینت دکھاتی نہ پھر, چل رہی ہے تو پتا چلا پاؤں کی پازیب چھن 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 کرتی جا رہی, ہاتھ ہلا رہی ہے تو چوڑیاں جو ہیں وہ ایک آواز پیدا کر رہی. ایسے لوگ بھی چوڑیوں کی آواز ان کے دلوں کے اندر خیالات کی تبدیلی کا سبب بنتی, گزرتی ہے تو خوشبو کی لپیٹے دور تک ساتھ جاتی, جو نہ بھی دیکھنا چاہے تو نگاہ اٹھا کے دیکھتا کہ کون شہزادی ڈائنا یہاں سے گزری. غرض یہ کہ قرآن کہتا وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاہلیۃ الاولى, گھر میں قرار پاؤ, گھر میں بیٹھو, سکون پکڑو, اور پرانی جاہلیت کی طرح اپنی زینت نہ دکھاؤ. اگر باقان وقت لگانا ہے تو اقیمن الصلاۃ نمازیں پڑھو, آتین الزکات زکات ادا کرو, اطعن اللہ ورسولہ اطاعت خدا و رسول کرو. نصیحت کرنے میں کوئی قباحت نہیں, مگر ایسی کوئی نصیحت اس وقت تک قرآن نے نہ کی جب تک کہ خدیجہ طاہرہ زندہ تھی, کہ دور دراز سے ہی کوئی ربط نہ ملا لے کہ کہیں آیت خدیجہ کے بارے میں نہ ہو. سنو قرآن کی آیتیں سنو, اپنے آپ کو عام عورتیں نہ سمجھنا. فلا تخزانہ فی القول فیتما الذی فی قلبہ مرض, دیکھو امت تمہاری اولاد اور بیٹا ہے مگر ان سے بھی لہک لہک کے باتیں نہ کرنا, نرم لہجے سے باتیں نہ کرنا. تمہاری نیت ٹھیک بھی ہوگی مگر جس کی نیت میں خرابی ہے وہ اپنے مرض کو بڑھا دے. یہ ساری چیزیں ہماری عورتوں کے لیے بھی, مگر آج میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں
کہ پیغمبر کے گھر کے حوالے سے آیتیں نازل ہوئی، مگر عام نصیحتیں ہیں، آپ ایک اچھے آدمی سے بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن اتنی خدا نے نزاکت کا خیال رکھا کہ جب تک خدیجہ زندہ ہیں ایسی بھی کوئی نصیحت نہ کرو کہ کسی بدگمان کے ذہن میں خیال آ جائے کہ شاید خدیجہ کے کسی عمل پہ آیت نازل ہو رہی، نہیں آئی، اور ان کے بارے میں آئی جو ہماری مائیں، مگر اس وقت آئی جب خدیجہ دنیا سے چلی گئی، جیسے سورہ دہر نے احترام فاطمہ کا پیغام دیا، ان آیتوں نے احترام خدیجہ کا درس دیا، پیغمبر خدیجہ کی موجودگی میں دوسری شادی نہ، پروردگار نے خدیجہ کی موجودگی میں کوئی عام نصیحت والی آیت بھی نازل نہ کی، احترام اور فضیلت کا خیال کرتے ہوئے۔ تو آئے ہماری محترم خواتین، وہ نہیں ہیں اس مجمع میں، لیکن ایک انداز جو ہوتا ہے بات کرنے کا، یہ خیال کر کے زندگی گزارو کہ تم خدیجہ کی بیٹی ہو، خدیجہ کی، کسی جوزف، کسی پیٹر، کسی اسمتھ کی بیٹی نہیں، کسی ہندو، کسی یہودی، کسی عیسائی کی بیٹی نہیں، تم کسی ٹی وی، کسی ڈش اینٹینا، کسی کیبل کی بیٹی نہیں، خدیجہ کی بیٹی ہو، خدیجہ کی بیٹی، جو ایک طرف ہمارے فخر کے لیے کافی کہ ہمیں خدیجہ جیسی ماں ملی، خالی خالی میدان قیامت میں خالی، ہم اس بات پہ فخر نہ کریں گے کہ 1,24,000 انبیاء کے امتیوں آؤ، آ کے دیکھو ہم جیسا کوئی ہے جسے اللہ کا رسول جیسا رسول ملا، ہم اس پہ بھی فخر کریں گے کہ 1,24,000 امتوں آؤ اور یہ بتاؤ کسی کو خدیجہ جیسی ماں ملی ہے کہ نہیں، مگر جو فخر کی جگہ ہے وہی ذمہ داری کی جگہ۔ چنانچہ 22 پارے کا پہلا لفظ، اچھا یہ 22 پارا وہی ہے جس کی آیتیں ابھی آپ نے سنی، 22 پارے کا پہلا صفحہ، آیت تفسیر اسی پر، گھر میں بیٹھنے والی آیت اسی پر، مردوں سے نرمی کے ساتھ بات کرنا منع ہی آیت اسی میں، پہلا لفظ کیا آیت پارے کا نام کیا ہے؟ ومن یقنت، ومن یقنت یہ نام ہے نا، ترجمہ کیا؟ اے نبی کی بیویوں، اپنے آپ کو عام عورتیں نہ سمجھنا، من یقنت، اگر تم اللہ کی فرما برداری کرو گی دوہرا ثواب پاؤ گی، نافرمانی کرو گی دوہرا عذاب ملے گا۔ اگر ہم امت محمد ہونے پہ فخر کر رہے ہیں اور اولاد خدیجہ ہونے پہ فخر کر رہے ہیں تو جہاں اس کے ذریعے ہمارا رتبہ بلند ہوا وہاں ہماری ذمہ داری بلند ہوئی۔ تم عیسیٰ کی اولاد نہیں ہو، وہاں کچھ چل جائے نرم، تمہیں محمد اور خدیجہ کی عزت کو بھی بچانا ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت کی دنیا میں۔ اگرچہ لبنان کا یہ واقعہ بہت مشہور اور بہت پہلے کا واقعہ ہے، 50 سال پہلے کا، وہ مشہور جرمن جو بعد میں مسلمان ہوئے علامہ اسد، روڈ ٹو مکہ، جن کی شورہ آفاق کتاب، وہ یہ لکھتے ہیں نا کہ جن چیزوں نے مجھے مسلمان کیا، نام ان کا جو کہ جرمن نام بڑا مشکل ہے، مجھے جرمن فرینچ تو آتی ہی نہیں اس لیے وہ نام یاد نہیں ہے، لیکن مسلمان ہو کے محمد اسد، روڈ ٹو مکہ جن کی کتاب شورہ آفاق، جن چیزوں میں مجھ پہ اثر کیا اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ لبنان میں کوئی جرمن سیاح گیا، اس کی جیب کٹ گئی۔ پرانا زمانہ، یہ کریڈٹ کارڈ اور اس ٹائپ کے سسٹم تو ہے نہیں، جیب کٹ گئی تو آدمی گویا مسافرت کے اندر مر گئے۔ اگلے دن ایک آدمی نے لا کے اس کا بٹوا واپس کیا، آپ کو کہاں سے ملا؟ کہا میں نے آپ کی جیب میں نے کاٹی۔ تو واپس کیوں کیا؟ کہا جب اس کے اندر میں نے آپ کا کارڈ دیکھا تو پتا چلا آپ عیسائی۔ تو کیا ہوا؟ اگر یہ پتا چلتا کہ میں مسلمان یا مومن ہوں تو سمجھ میں آتا ہے۔ کہا نہیں، مجھے ایک خیال آ گیا کہ اگر قیامت کے دن آپ کے نبی کے سامنے میرے نبی کا سر اس بات پہ جھک گیا کہ میرے نبی کے ایک امتی نے عیسیٰ کے نبی کے امتی کی جیب کاٹ لی ہے، میرا نبی شرمندہ نہ ہو جائے اس لیے میں چیز واپس کر رہا ہوں۔ یہ خیال اگر ہماری عورتوں کو ہر وقت رہے، تم خدیجہ طاہرہ کی بیٹی، اور ہمارے مردوں کو ہر وقت رہے کہ جہاں ہم فخر کریں گے کہ آؤ امت عیسیٰ اور امت موسیٰ والو دیکھو ہمارا رتبہ کیا، تو وہاں یہ بھی خیال کرنا کہ ہماری کوئی حماقت نہ خدیجہ طاہرہ کو شرمندہ کرے نہ محمد عربی کو شرمندہ کرے۔ وہ خدیجہ طاہرہ جس نے ہمارے لیے قربانیاں دینے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی۔ آخری دو جملے وہ بھی تفصیل نہیں،
جس خدیجہ طاہرہ کے بارے میں پہلا جملہ یہ، ساری زندگی اسلام سے ہوتا تھا سونے کے تاروں سے، اور ایک بار جو لباس پہنا دوبارہ نہ پہنا، ہمیشہ نیا لباس۔ بعد اسلام 5 سال سے زیادہ فقط ایک لباس میں گزارے، اور اس میں بھی پھٹ پھٹ کے اتنے پیوند لگ گئے کہ لباس کا رنگ پتہ نہیں چل پا رہا تھا، کیونکہ ہر پیوند الگ رنگ کا تھا۔ کبھی کپڑا مارکیٹ کے اندر سے گزرنا ہوتا تو ہر دکان پہ مسئلہ یہ کہ غریب سے غریب خاتون کپڑا لے کے کھڑی ہے کہ اس کی میچنگ والا چاہیے، اس لیے کہ پیوند لگانا، پیوند میں میچنگ کا خیال ٹھیک بھی، مگر جس کی اولاد اتنے الگ الگ پیوند لگے کہ کپڑے کا رنگ پتہ نہیں چل پا رہا ہے کہ کیا، اور جس کا سامان تجارت 90,000 اونٹوں پہ ہر وقت مصروف اور مشغول تجارت رہتا تھا، اور جس کی ماہانہ آمدنی اس زمانے کے اعتبار سے 10 لاکھ، جو آج کم سے کم 50 کروڑ بنتی ایک مہینے کی آمدنی، اس کی حالت یہ ہو کہ آخر میں ان کی آج کی رات وفات ہی اس لیے ہوئی کہ کھانے کو کچھ نہ رہا تھا۔ 90,000 اونٹوں پر سامان تجارت، 10 لاکھ کا لفظ تاریخ میں اس زمانے کے 1400 سال پہلے کے 10 لاکھ ماہانہ آمدنی، اور اس کی مالکہ کھانے کے لیے کچھ نہ رہا۔ کہاں گئی یہ دولت؟ یہ لٹا دی گئی ہم پر اور آپ پر۔ کہاں گئی یہ دولت؟ یہ لٹا دی گئی اسلام پر۔ جب اسلام یتیم تھا تو خدیجہ ہی کی دولت سے اسلام نے ترقی پائی، اور جب مسلمان فاقوں اور غذا کے محتاج تھے تو خدیجہ خود فاقہ کر کے ان کو کھلا رہی تھی۔ اور ایک بات یاد رکھیں، یہ جو میں نے جملہ کہا نا کہ خدیجہ آج وفات بھی اس لیے پائی کہ غذا نہ تھی، تو اس وقت بھی دولت خدیجہ تھی، ایسا نہیں کہ دولت ہی ختم ہو گئی، دولت خدیجہ مدینے تک چلی۔ آج مدینے کی مسجد النبوی اتنی عالی شان، خدیجہ کی دولت سے یہ مسجد بنی۔ اس مسجد میں قیامت تک جو عبادت کرتا ہے وہ احسان مانے خدیجہ طاہرہ، وہاں تک دولت گئی، لیکن وقف کر دی گئی اسلام کے لیے۔ چنانچہ جب کھانے کے لیے یہ عالم آ گیا جس سے میں مصائب کا آغاز کر رہا ہوں، تب بھی اس دولت سے ایک پائی بھی نہ لی گئی، وہ میں نے دے دی تو اسلام کے لیے دے دی۔ خدیجہ طاہرہ کی وفات 10 رمضان 10 سنہ بعثت میں ہوئی، اعلان رسالت کو 10 سال گزر گئے تھے، رمضان کا مہینہ اور 10ویں تاریخ تھی، مگر یہ وفات کیسے ہوئی؟ کیا خدیجہ طاہرہ بہت ضعیف ہو گئی تھی؟ تو مشہور روایت کے مطابق بھی وہ 65 سال کی تھی، اور عرب میں اس زمانے میں 65 سال ایسی عمر نہیں، اور جو زیادہ معتبر روایت ہمارے یہاں وہ تو 53 سال کی ہے۔ بیماری تھی کوئی؟ نہیں، ابو طالب کا انتقال بھی خدیجہ سے 6 دن پہلے ہوا، وہاں ٹھیک ہے کمزوری اور بڑھاپا، 120 سال کی عمر۔ خدیجہ آج کے دن دنیا سے رخصت ہوئی، مگر کیوں؟ یہ سوال یوں غلط ہے، لیکن چونکہ اس کا ایک سبب، بڑھاپا نہیں، کمزوری نہیں، کیوں؟ زہر، زہر کی وجہ سے خدیجہ طاہرہ کی وفات ہوئی۔ چنانچہ اسی میں نے مجلس کے شروع اسی لیے کہا تھا کہ وفات کہوں کہ شہادت، زہر، زہر کہاں سے آیا؟ زہر کسی نے دیا نہیں، شیب ابی طالب میں خاندان رسالت 3 سال کے لیے محصور کر دیا گیا، کھانے اور پانی کا سامان بھی نہ رہا۔ چنانچہ غریب سے غریب آدمی سے میں بات کر رہا ہوں، چنانچہ درختوں کے پتے توڑ توڑ کے کھائے جاتے، مگر تابے کے کب تک چلے پتے؟ پتے ختم ہو گئے، اب درختوں کی لکڑی اور تنے سے چھال اتار اتار کے کھائی جاتی ہے بچوں کو۔ مائیں پتیلی اور دیگچی میں ریت اور کنکر ڈال کے ہلا کے سلاتی ہیں، وہ اپنی جگہ، لیکن باقاعدہ غذا بھی ہے درختوں کی چھال، درخت بھی ختم ہو گئے۔ 3 سال
آخر نوبت آ گئی کہ جھاڑیوں کو کھود کھود کے اس کی جڑیں نکال کے کھائی جا رہی، اور اسی میں ایک زہریلی جڑ تھی جو خدیجہ طاہرہ کے استعمال میں آ گئی، جس نے ہمیشہ واقعے دیکھے ہو وہ عورت بھی اس کو برداشت نہیں کر پاتی، شوہر سے جھگڑا ہوتا، جو 90,000 اونٹوں کے سامان تجارت کی مالکہ، جس کی ماہانہ آمدنی 10,00,000 سے زیادہ، جس نے سونے کے تاروں کے لباس کے علاوہ کبھی کوئی لباس نہ پہنا، آج اس حالت اور نوبت پہ آ گئی کہ پتے کھانے کا زمانہ گیا، اس سے برا درخت کی چھال کھانے کا زمانہ آیا، وہ گیا، جھاڑیوں کی جڑیں کھائی جا رہی، جبکہ دولت ہے بھی مگر مسلمانوں کے لیے، اس سے مدینے کی مسجد بنے گی، اس سے بدر کی لڑائی میں لشکر اسلام کا اسلحہ تیار ہوگا، اس سے مسلمان جو مکے سے ہجرت کریں گے اس کے اخراجات پورے ہوں گے۔ دیکھی آپ نے کوئی ایسی ماں؟ اور کتنے جلدی مسلمانوں نے بھلا دیا خدیجہ کے احسان کو۔ یہ مصائب میں اکثر پڑھتا ہوں تو آپ کے ذہن میں تصور آ گیا ہو، پہلے خدیجہ کی قربانیاں دیکھیں، درخت کی جڑ خالی جو زہریلی تھی، زہر روز بروز بڑھتا گیا، شیب ابی طالب کا مسئلہ ختم ہو گیا، آزاد ہو کے بنی ہاشم کے لوگ واپس اپنے محلے میں آئے، مگر رمضان کی 10 تاریخ، ابھی تک رمضان میں روزے واجب نہیں ہوئے، روزے نہیں تھے، مگر شب 10 آئی، خدیجہ کی حالت اور خراب ہو گئی، یہاں تک کہ کل صبح خدیجہ طاہرہ اس زہر کے اثر سے دنیا سے رخصت ہوئے، شہیدہ راہ خدا کہلائے۔ جیسا کہ میں اکثر کہتا ہوں، کیوں نہ ہو، ائمہ طاہرین میں سے ہر ایک کی ماں جب ان کی معصوم اولاد شہید ہوئے بغیر اس دنیا سے نہ گئی، اور اکثر کو زہر ہی ملا، تو مادر گرامی کو بھی زہر کی وجہ سے شہادت نصیب ہوئی۔ رسول اور علی تنہا دو آدمی تھے جو اس میت کو سوق اللیل سے گزار کے جنت المحلہ کے قبرستان تک لے گئے۔ خدیجہ طاہرہ کو کل دفن کر کے اللہ کے رسول واپس آیا، جیسے ہی خانہ خدیجہ میں قدم رکھا، ویسے ہی 5 سال کی فاطمہ تڑپ کے آتی ہیں، بابا کا دامن تھام لیتی، بابا آپ میری ماں کو کہاں چھوڑ کے آ گئے، آپ میری ماں کو کہاں پہنچا کے آ گئے، 5 سال کی بچی ماں کا نام لے کے اما خدیجہ فریاد کر رہی، پیغمبر کی آنکھوں میں بھی آنسو، سر پہ ہاتھ پھیرتے جاتے ہیں، دلاسا دیتے جاتے۔ بس یہ آخری دو جملے سن لیجیے، بس یہی کہانی اسی گھر میں چند سالوں بعد ذرا مختلف انداز سے دہرائی گئی۔ 11 ہجری کی ایک رات آئی، جب یہی فاطمہ جو آج اپنی ماں کو یاد کر کے اپنے بابا سے سوال کر رہی، انہی فاطمہ کا جنازہ گھر سے نکلا، تاریکی شب میں علی فاطمہ کو دفن کر کے آئے، جیسے ہی گھر میں قدم رکھا، آج ننی زینب تڑپ کے آگے بڑھی، بابا آپ میری ماں کو کہاں پہنچا کے آ گئے، ہائے میری ماں کہاں چلی گئی، ہائے میری ماں فاطمہ، کل خانہ خدیجہ سے خدیجہ کی میت گئی تھی تو ننی فاطمہ نے ماں کو یاد کیا تھا، آج خانہ فاطمہ سے فاطمہ کا جنازہ گیا، زینب ماں کو یاد کر رہی ہے۔ مگر یاد رکھے، اللہ نے دونوں بچیوں کی فریاد کو سنا، چنانچہ خدیجہ بھی اس دنیا میں آنے والی ہے، فاطمہ بھی اس دنیا میں آنے والی ہے، مگر عجیب انداز سے آنے والی ہے۔ روایت کا فقرہ ہے، جب امام زمانہ کی حکومت قائم ہو جائے گی، اللہ کا رسول دوبارہ ظاہر ہوگا، کربلا میں عدالت قائم کر کے بیٹھے گا، رسول اعلان کرائیں گے، اگر کسی پہ ظلم ہوا ہے آج آئے مظلوم کو حق دیا جائے گا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ یہ اعلان سنتے ہی سب سے پہلے جو مظلومہ واپس آئے گی وہ ہماری اور آپ کی ماں خدیجہ ہے۔ پیغمبر کے پاس آئیں، چادر میں سارا بدن چھپا ہوا ہے، اللہ کے رسول کیا میں نے آپ کا حق ادا کرنے میں کوتاہی کی، کیا میں نے اپنی اولاد یعنی اس امت کا حق ادا نہ کیا؟ پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اے خدیجہ تو نے ایسا حق ادا کیا کہ میں تیرا حق ادا نہ کر سکا،
اتنا سننا ہے. خدیجہ کہیں گی کہ اے اللہ کے رسول تو کیا پھر اس کا صلہ مجھے یہ ملنا چاہیے, اور یہ کہہ کر اپنی گود پر سے چادر کو ہٹایا. خدیجہ کی گود میں ننے محسن کا لاشا, ارے وہ شہزادہ جو دنیا میں آنے بھی نہ پایا اور اس سے پہلے شہید کر دیا گیا. نانی کی گود میں نواسے کا لاشا. خدیجہ پیغمبر سے کہہ رہی ہے اللہ کے رسول یہ ہے میری قربانیوں اور جانساریوں کا صلہ. اور ابھی امام یہ روایت بیان کر رہے ہیں. راوی نے کہا مولا میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ محسن کا لاشا لے کر ان کی ماں فاطمہ زہرا آئیں گی. امام نے تڑپ کے کہا ارے میری دادی فاطمہ بھی آئیں گی مگر ان کی گود خالی کب ہے, اس لیے یہ لاشا خدیجہ نے اٹھایا. راوی نے کہا مولا تو فاطمہ کی گود میں کیا ہے؟ کہا کہ پھر فاطمہ آئی. بابا اب ذرا ادھر بھی دیکھیے, امت نے آپ کی بیٹی کو کیا صلہ دیا اور اپنی گود پر سے چادر کو ہٹایا. ایک کونے میں عباس کے کٹے ہوئے بازو اور دوسری جانب 6 مہینے کے اصغر کا چھدا ہوا گلا. نانی خدیجہ نواسے محسن کا ماتم کر رہی ہے اور اپنے پوتے علی